बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मेक्सिको जाने के हवाले से कि हम एज ए नेशन, एज ए पाकिस्तानी, क्या हम मेक्सिको जा सकते हैं? अगर जा सकते हैं तो उसका क्या प्रोसीजर है, क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए होंगे और उसके लिए हमें क्या करना होगा, क्या प्रोसेसिंग टाइम है, ये तमाम डिटेल्स, इन सब को हम वन बाय वन हम इन तमाम क्वेश्चंस को आंसर करेंगे आज की इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले किसी भी कंट्री के बारे में हमें जानना पड़ता है कि आखिर ये कंट्री है कैसा। तो मेक्सिको, जिसको के उर्फ़ आम में बहुत से लोग आम तौर पर समझते हैं कि ये एक अमेरिका का ही स्टेट है। जी हाँ, ये एक बहुत ज़्यादा इसके बारे में एक जनरल कॉन्सेप्ट है कि ये शायद, क्योंकि ये नॉर्थ अमेरिका में वाक़या है, इसलिए इसको अमेरिका का हिस्सा ही समझा जाता है ऑल ओवर द वर्ल्ड। लेकिन ये बेसिकली अलग है कंट्री, नेबरिंग कंट्री है। फेडरल रिपब्लिक ऑफ मेक्सिको के नाम से जाना जाता है। वैसे तो ऑफिशियल लैंग्वेज स्पेनिश है, लेकिन यहाँ पर इंग्लिश भी बोली और समझी जाती है बिकॉज ऑफ द नेबरहुड ऑफ यूएसए। करेंसी इनकी मैक्सिकन पीसो है, जो कि पाकिस्तानी इस वक्त 16 रुपए के बराबर है। पॉपुलेशन की अगर हम बात करें तो इनकी आबादी 12 करोड़ के करीब है। मेक्सिको फेमस है अपने रिच कल्चर के लिए, सनी बीचेस के लिए और अपने डिलीशियस कुजीन के लिए। जी, तो ये तो था मेक्सिको का एक छोटा सा तारुफ, ब्रीफ इंट्रोडक्शन। अब बात कर लेते हैं कि क्या हम पाकिस्तान से मेक्सिको का वीज़ा हासिल कर सकते हैं। जी नहीं, अफसोस की बात यह है कि हम पाकिस्तान से डायरेक्ट, हालांकि इनका कॉन्सुलेट कराची में मौजूद है, लेकिन हम विज़िट वीज़ा हासिल नहीं कर सकते। ये हमारी अनफॉर्चुनेट फॉरेन पॉलिसी की वजह से। जब हम देखते हैं कि हम दुनिया के बहुत से ऐसे कंट्रीज़ हैं, बहुत से यूरोपियन कंट्रीज़ ऐसे हैं कि जहाँ पर हम डायरेक्ट पाकिस्तान से अप्लाई ही नहीं कर सकते, हमें कहीं और जाना पड़ता है, किसी और कंट्री में जाना पड़ता है। इधर हमें ईरान जाना पड़ता है, इधर हमें, और वी हैव टू गो टू यूएई और टर्की। जब ये फैक्ट्स हमारे नॉलेज में आते हैं कि हम बहुत से कंट्रीज़ में अपने कंट्री से डायरेक्ट अप्लाई ही नहीं कर सकते फॉर देयर वीज़ा, तो बहुत दुख होता है। लेकिन कोई बात नहीं, हमने इन्हीं तमाम चैलेंजेस का सामना करते हुए हमने अपनी फेट बनानी है, अपनी तकदीर बदलनी है। हमने हिम्मत और हौसला नहीं हारना। पाकिस्तानी कौम बहुत बहादुर कौम है और ये अपने रास्ते तलाश कर ही लेती है। इंशाल्लाह हो सकता है इन नियर फ्यूचर हमारे कंट्री में भी इस चीज़ पर फोकस किया जाए, क्योंकि अब पाकिस्तानी बड़ी तादाद में मुल्क से बाहर जा रहे हैं। तो गवर्नमेंट इंशाल्लाह, मोस्ट प्रोबेबली न्यू जो भी गवर्नमेंट आएगी, उम्मीद करते हैं कि वो इस पे कुछ अच्छी पॉलिसीज़ बनाएंगे और पाकिस्तानियों का पूरी दुनिया में मूव करने का कोई स्मूथ एंड ईजी वे फिगर आउट हो जाएगा। तो अब बात करते हैं कि किन लोगों को मेक्सिको जाने के लिए वीज़ा रिक्वायर होता है, कौन वीज़ा रिक्वायरमेंट से एग्जेम्प्ट हैं। जिन लोगों के पास कनाडा का मल्टीपल वीज़ा है या जापान का मल्टीपल वीज़ा है, यूएसए, यूके, शेंजन वीज़ा और आयरलैंड का वीज़ा है, दे डू नॉट रिक्वायर एनी वीज़ा टू विज़िट मेक्सिको। अगर आप में से भी किसी के पास इनमें से किसी भी कंट्री का मल्टीपल वीज़ा है, आपको वीज़ा की रिक्वायरमेंट नहीं है। इसके अलावा जो लोग जाना चाह रहे हैं पाकिस्तान से, उनके लिए मोस्ट फिजिबल 3 वेज़ हैं। आज हम 3 तरीक़ों पे, 3 रास्ते हैं कि जिनके थ्रू, जिन रास्तों पर चलकर आप मेक्सिको का विज़िट वीज़ा हासिल कर सकते हैं, जो कि इनिशियली आपको 180 डेज़ के लिए इशू होता है। 6 माह का वीज़ा आपको मिल जाता है। आप वहाँ पर जाकर काम तलाश करके अपने वीज़ा को कन्वर्ट करवा सकते हैं इनटू वर्क परमिट, और आप वहाँ पर रेजिडेंसी ले सकते हैं। और वहाँ पर आफ्टर 5 इयर्स, हर लाइक एवरी अदर कंट्री, आप वहाँ पर भी आफ्टर 5 इयर्स ऑफ स्टे यू कैन अप्लाई फॉर सिटीज़नशिप, और आपके पास सिटीज़नशिप आ जाए। वैसे भी आप वहाँ पर एक बार एंटर होने की आपको देर है तो गेटवे टू अमेरिका है, आप इजीली अमेरिका मूव हो सकते हैं, सेटल हो सकते हैं। मेक्सिको एक अच्छी इकॉनमी है, वहाँ पर बहुत ज़्यादा बिज़नेस है, बहुत ज़्यादा काम है, टूरिज़म का बहुत ज़्यादा वहाँ पर काम है। आप लोग एक बार वहाँ पर विज़िट वीज़ा पर जाइए तो आपको बहुत ही आसानी से और जल्द ही आपको काम मिल जाएगा और आप वहाँ पर सेटल डाउन हो सकते हैं। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि आप लोग ज़रूर इसके लिए अप्लाई कीजिए, कोशिश कीजिए। अब बात कर लेते हैं उन 3 तरीक़ों की कि जहाँ से हम
ویزا حاصل کر سکتے ہیں میکسیکو کا۔ جی ہاں، سب سے پہلے ہم بات کر لیتے ہیں جو کہ موسٹلی لوگ اپنا بھی رہے ہیں اس طریقہ کار کو، کہ ایران میں تہران میں اس کی ایمبیسی ہے۔ آپ آن لائن ادھر سے ہی پاکستان سے چاہے پہلے اپوائنٹمنٹ بک کیجئے، جب آپ کے اپوائنٹمنٹ ڈیٹ آئے تو ایران جانا پاکستانیوں کے لیے کچھ بھی مشکل نہیں ہے۔ آپ بائی روڈ بھی جا سکتے ہیں، بائی ایئر بھی جا سکتے ہیں۔ آپ پھر ایران جائیے، دین تہران پہنچ کر آپ اپنی اس اپوائنٹمنٹ کو ڈیل کر سکتے ہیں۔ اس میں سب سے پلس پوائنٹ یہ ہے کہ آپ کو سیم ڈے وہیں پر ویزا آفیسر جب آپ کا انٹرویو کرتا ہے، آپ کو وہیں پہ پتہ چل جاتا ہے آپ کو ویزا گرانٹ ہو رہا ہے یا نہیں، اور میکسیمم اس دن نہیں تو آپ کو 2 4 5 10 دن اس سے زیادہ نہیں لگتے ہیں۔ آپ کو سٹک نہیں ہونا پڑتا ہے کہ آپ 2 3 مہینے کے لیے آپ کا پاسپورٹ ہولڈ ہو گیا ہے اور یو ہیو ٹو ویٹ فار دا ڈیسیژن۔ آپ کو رائٹ اوے اسی وقت ڈیسیژن کا پتہ چل جاتا ہے، سیم ڈے ہی موسٹ پروبیبلی۔ میکسیکن ایمبیسیز کا یہ رول ہے اور یہ ان کی پریکٹس ہے جو کہ بہت اچھا ہے ان کا یہ پریکٹس کہ وہ سیم ڈے میں آپ کو ڈیسیژن دے دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کے پاس جو سیکنڈ آپشن ہے وہ یو اے ای کی ہے کہ آپ ابوظہبی جائیں۔ آپ ابوظہبی جانا بھی پاکستانیوں کے لیے اتنا ڈیفیکلٹ نہیں ہے، ظاہر ہے آپ کو تھوڑا ایکسپینس تو کرنا پڑے گا، مانیٹری ٹرمز میں تو ایک آپ پہ برڈن ہے، فائنینشیل برڈن، لیکن ظاہر ہے کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا تو پڑتا ہے۔ تو آپ وہاں پر ابوظہبی میں جائیے، وہاں پہ آپ اپنی اپوائنٹمنٹ، ان کی اپوائنٹمنٹس ایزیلی مل جاتی ہیں اور آپ کو بہت جلد مل جاتی ہے، 2 3 دن میں آپ کو اپوائنٹمنٹ مل جاتی ہے۔ آپ پاکستان سے بھی بک کر کے جا سکتے ہیں، آن لائن آپ نے ڈائریکٹ خود آپ نے اپوائنٹمنٹ بک کرنی ہے، آپ کو کسی پہ ڈیپینڈ کرنے کی ضرورت نہیں۔ آپ کو اپوائنٹمنٹ مل جائے تو آپ ابوظہبی جائیے اور آپ اپنا اپلائی کیجئے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو تھرڈ وے ہے وہ ٹرکی ہے۔ اس وقت بہت سے پاکستانی ٹرکی میں موجود ہیں جو کہ ٹی آر سی پہ بھی وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، ٹی آر سیز لے کر بھی بیٹھے ہوئے ہیں، اور ویسے بھی وزٹ ویزا پر بھی اس وقت ٹرکی میں بہت زیادہ پاکستانی موجود ہیں۔ تو وہ تمام اس آپشن کو اویل کر سکتے ہیں۔ ایک پاکستانی بھائی کا ویزا لگا ہے ابھی پچھلے ہفتے میں، ان کا اسی وقت اسی دن میں ویزا لگ گیا ہے اور انہوں نے ٹرکی سے اپنا میکسیکو کا ویزا حاصل کیا ہے۔ تو یہ تو ہو گئے وہ 3 ایزی آپشنز جو پاکستانی یوز کر کے میکسیکو کا ویزا حاصل کر سکتے ہیں۔ اب بات کر لیتے ہیں کہ ہمیں کن ڈاکیومنٹس کی ضرورت ہوگی۔ تو جو ڈاکیومنٹس ہمیں چاہیے ان میں سب سے پہلے آپ کا پاسپورٹ جو کہ 6 منتھ ویلڈ ہونا چاہیے، اس کے بعد آپ کی بینک سٹیٹمنٹ آپ کا، اس کے بعد سب سے پازیٹیو چیز یہ ہے کہ میکسیکن ایمبیسی بہت زیادہ ڈاکیومنٹس ریکوائر نہیں کرتی۔ آپ کا جسٹ پاسپورٹ، آئی ڈی کارڈ، آپ کا جو 3 منتھ کی سیلری سلپ اور آپ کا وہی جو پروف آف فائنینشیل مینس ہے، این او سی آپ کے امپلائر کی طرف سے، اف یو آر سیلریڈ پرسن اینڈ اف یو آر سیلف امپلائڈ تو اس کا آپ کا بزنس کا این ٹی این وغیرہ وہ آپ کا وہ، اور اس کے بعد آپ کی فوٹو، ڈیجیٹل فوٹو ود وائٹ بیک گراؤنڈ، اور آپ کا اپلیکیشن فارم ڈیولی فلڈ۔ اب ڈسکس کرتے ہیں کہ بینک سٹیٹمنٹ آپ کی کتنی اماؤنٹ کی ہونی چاہیے۔ تو جو میکسیکنز آپ سے ریکوائر کرتے ہیں میکسیکن گورنمنٹ، وہ ہے جی کہ انہوں نے مینشن کیا ہوا اپنے آفیشیل ویب سائٹ پر کہ آپ کی بینک سٹیٹمنٹ وہ مسٹ بی بٹوین، آپ کے پاس بیلنس ہونا چاہیے 1738 یو ایس ڈی سے لے کر 5214 یو ایس ڈی تک، جو کہ پاکستانی 4,91,854 روپے سے لے کر 14,75,562 روپے، یعنی 5 لاکھ سے 15 لاکھ کے بٹوین میں وہ ریکوائر کرتے ہیں کہ آپ اپنا وہاں پر ایکسپینس خود سے کر سکتے ہیں۔ یہ ان کی آفیشیل ریکوائرمنٹ ہے، باقی آپ خود دیکھ سکتے ہیں۔ بہرحال ان کسی بھی سچویشن میں میں بہت زیادہ بینک سٹیٹمنٹ کے حق میں نہیں ہوں۔ آپ کا کیس لیگل اور اوتھینٹک ہونا چاہیے۔ اگر آپ کا سارے ڈاکیومنٹس آپ کے جینوئن ہیں تو آپ کا ویزا اپروو ہو ہی جاتا ہے۔ فیک ڈاکیومنٹس ہی ہمیشہ آپ کو پھنسواتے ہیں، اور ان نیسیسری ڈیٹیلنگ، ان نیسیسری ڈاکیومنٹس یہ آپ کو پھنسواتے ہیں۔ ایز اے لائر میں آپ کو یہی مشورہ دوں گی کہ آپ نے نہ تو غیر ضروری آپ تفصیلات میں جانے سے بچیں۔ ویزا فی ان کی صرف 51 یو ایس ڈالرز ہے، جو کہ پاکستانی 14,433 روپے آج کی ڈیٹ میں، ڈالر از 283 پی کے آر، تو اس حساب سے 15,000 روپے صرف ان کی ویزا فی ہے، جو کہ بہت ہی منیمل ہے۔ بیسک جو ان کی ڈاکیومنٹس کی ریکوائرمنٹ ہے وہ بہت کم ہے، 5-6 ڈاکیومنٹ وہ ریکوائر کرتے ہیں، لیکن بٹ ٹو بی آن دا سیفر سائڈ آپ وہ تمام ڈاکیومنٹس جو آپ نے کسی بھی شینگن ویزا کے لیے یا آپ نے
UK, USA, کینیڈا کے ویزا کے لیے پریپیئر کیے ہوئے ہیں، آپ کے وہی ڈاکیومنٹس آپ تمام کی کاپیز اپنے ساتھ لے جائیے ٹو اوائڈ اینی ہیسل۔ کسی بھی انکنوینئنس کو اوائڈ کرنے کا بیسٹ وے یہی ہے کہ آپ اپنا ہوم ورک کمپلیٹ رکھیے، آپ کی فائل اوتھینٹک اور جینون ہونی چاہیے، آپ کے ڈاکیومنٹس پراپر اور پریپیئرڈ ہونے چاہیے۔ آپ کو سیم ڈے آفٹر یور انٹرویو آپ کو پتہ چل جائے گا آپ کو ویزا گرانٹ کیا جا رہا ہے یا نہیں کیا جا رہا۔ یہ ایک اور طریقہ ہے جس سے ہم ایز اے پاکستانی میکسیکو جا کر ایونچولی ہم USA میں انٹر ہو سکتے ہیں۔ تو امید کرتے ہیں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔